أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائه. أما بعد، قال رسول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. قرآن کی، جیسے کہ آپ سامعین محترم اور ناظرین محترم اس بات سے واقف ہے کہ ان دنوں جو موضوع جس پر گفتگو ہو رہی ہے وہ قرآن کی مہجوریت اور امت کی مسئولیت کے عنوان سے ہے، اور اس سلسلے میں بات یہاں تک پہنچی تھی کہ قرآن کی خصوصیات کیا ہے، کچھ خصوصیات کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں، اور اس سلسلے میں ایک دو خصوصیات کی طرف اشارہ ہو چکا تھا اور عرض کر رہا تھا کہ قرآن کی خود ایک خصوصیت یہ ہے کہ قرآن کتاب جامع اور کتاب کامل ہے. قرآن ایک جامع کتاب ہے اور قرآن ایک کامل کتاب ہے. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. ہدایت سے مربوط، تربیت سے مربوط، ہر چیز تربیت سے مربوط، ہر چیز قرآن میں موجود ہے، چونکہ قرآن کتاب ہدایت ہے، کتاب تربیت ہے، لذا تربیت سے مربوط. کیونکہ یہ اپنی جگہ ایک مفصل موضوع ہے، تربیت سے مربوط اور ہدایت سے مربوط. جن جن چیزوں کی ضرورت ہے، جن جن چیزوں کی ضرورت ہوگی، ان سب کا بیان قرآن میں موجود ہے اور ہونا چاہیے. چونکہ قرآن کتاب کامل اور جامع ہے، کیونکہ قرآن نازل کرنے والا خود جامع ہے، خدا ایک موجود جامع ہے، موجود کامل ہے، لذا پاک پروردگار خود ایک موجود جامع اور کامل ہے. اس کتاب جامع اور کتاب کامل کے ذریعے انسانوں کو بھی خدا ایک جامع موجود دیکھنا چاہتا ہے، ایک کامل موجود دیکھنا چاہتا ہے. چونکہ میں انشاءاللہ بعد میں بھی عرض کروں گا کہ سب سے بڑی ڈگری جو خدا کی طرف سے ایک انسان کو عطا ہو سکتی ہے، سب سے بڑی ڈگری وہ یہ ہے کہ انسان روئے زمین پر خلیفہ خدا ہے، خلیفہ خدا، جانشین خدا. تو چونکہ خدا جامع ہے، چونکہ خدا کامل ہے، خدا اور انسان کے درمیان قرآن ناطق بھی جامع اور کامل ہے، قرآن صامت بھی جامع اور کامل ہے. وہ خدا قرآن ناطق کے ذریعے، قرآن صامت کے ذریعے انسان کو بھی جامع بنانا چاہتا ہے اور کامل بنانا چاہتا ہے، چونکہ انسان بالآخرہ خلیفہ خدا بننا ہے، اور خلیفہ خدا ناقص نہیں ہو سکتا. خلیفہ خدا ایک پہلو والا، ایک جنبہ اور جہت والا نہیں ہو سکتا، وہ جامع ہونا چاہیے. قرآن کتاب جامع ہے تین جہتوں سے، میں عرض کرتا ہوں. ایک جہت یہ کہ جامع کس حوالے سے ہے، قرآن صرف عورتوں کے لیے نہیں ہے، قرآن صرف مردوں کے لیے نہیں ہے، قرآن صرف بچوں کے لیے نہیں ہے، پڑھے لکھے لوگوں کے لیے نہیں ہے، ان پڑھ معاشرے کے لیے نہیں ہے، علماء کے لیے نہیں ہے، سیاسی افراد کے لیے نہیں ہے. قرآن اگر ہے تو سب کے لیے ہے، تمام انسان کے لیے ہے. یعنی مخاطب قرآن، قرآن کا مخاطب سب ہے، سب کو اپنے اس میں لیتا ہے. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس، سب کے لیے قرآن کتاب ہدایت ہے.
سے جامع اس اعتبار سے اب مخاطب سب ہے، قرآن کو مخاطب سب ہے، چاہے عورت ہو، مرد ہو، بڑے ہو، چھوٹے ہو، جاہل ہو، پڑھے لکھے لوگ ہو، زبان کے اعتبار سے، رنگ و کلچر کے اعتبار سے، تو مختلف ہی کیوں نہ ہو، سب کے لیے ہے قرآن میں مخاطب سب کو قرار دینے کے لیے جن تعابیر سے کام لیا گیا ہے وہ بنی آدم ہے، بنی آدم میں سب شامل ہے، ناس ہے سب شامل ہے، بشر ہے سب شامل ہے، بنابراین ایک جہت قرآن جامع ہونے کی، چونکہ قرآن تو مخاطب سب مخصوص گروہ نہیں ہے، مخصوص قبیلہ نہیں ہے، سب ہے ایک، دوسری جہت یہ ہے کہ ہر انسان کی جو زندگی ہے اس زندگی کے مختلف پہلو ہو سکتے ہیں، مختلف ابعاد ہو سکتے ہیں، مثلا آپ ایک انسان کو لے لیں، ایک انسان کو لے لیں، اس کی فردی، اس کی جو زندگی ہے اس کے مختلف پہلو ہو سکتے ہیں، ایک فردی پہلو بھی ہے، گھریلو پہلو بھی ہے، اجتماعی پہلو بھی ہے، سیاسی پہلو ہے، اقتصادی پہلو ہے، عبادی پہلو ہے، یہ چیزیں انسان کی زندگی میں ہیں، ایک انسان سیاست مدار بننا چاہتا ہے، ایک انسان اقتصاددان بننا چاہتا ہے، ایک انسان اخلاقی پہلو میں آگے آنا چاہتا ہے، ایک انسان گھریلو حوالے سے معاملہ انجام دینا چاہتا ہے، ایک انسان معاشرتی زندگی میں کوئی رول ادا کرنا چاہتا ہے، ایک انسان فردی دنیا میں ایک رول ادا کرنا چاہتا ہے، اپنی دنیا میں، اپنی زندگی میں، تو قرآن کا تعلق کس پہلو سے ہے؟ آیا فردی زندگی کو بنانے کے لیے قرآن آیا ہے، انسانی گھریلو زندگی کو بنانے کے لیے قرآن آیا ہے، اجتماعی پہلو کو سنوارنے کے لیے قرآن آیا ہے، سیاسی، اخلاقی اور عبادی ان میں سے کس پہلو کو سنوارنے کے لیے قرآن آیا ہے؟ نہیں، قرآن انسان کے لیے آیا ہے، اب انسان کی زندگی کو سنوارنے کے لیے، اب اس زندگی کا تعلق چی فرد سے ہو، گھریلو سے ہو، اجتماع سے ہو، سیاست سے ہو، اخلاق ہو، معیشت اقتصاد سے ہو، ہر وہ موقف، ہر وہ قدم جو انسان اختیار کرنا چاہتا ہے، ہر وہ پہلو جو جسے انسان اپنی زندگی میں اپنانا چاہتا ہے، ہر اس پہلو کے لیے قرآن کے اندر ہدایت ہے، قرآن کا تعلق ہر اس پہلو سے ہے، بنابراین قرآن کا مخاطب سب ہے، اور اس سب میں بھی ہر پہلو کو قرآن شامل کرتا ہے، تو تیسری جہت یہ ہے کہ قرآن بعد مادی اور بعد معنوی دونوں کو بھی ساتھ رکھتا ہے، یا دوسرے الفاظ میں آپ کہیں دنیا کو بھی قرآن مد نظر رکھتا ہے اور آخرت کو بھی قرآن مد نظر رکھتا ہے، قرآن اگر آیا ہے تو صرف دنیا کو بتانے کے لیے نہیں، صرف آخرت کو سنوارنے کے لیے نہیں، یہ بتانے کے لیے نہیں کہ تم دنیا سے قطع وہ ہونا چاہیے، دنیا کو نظر انداز کریں، دنیا کو چھوڑ دیں، آپ ریاضت اختیار کریں، مشن نشینی آپ اختیار کریں، صرف اور صرف آخرت کی فکر میں آپ رہیں، اس کے لیے قرآن نہیں آیا ہے، اور برعکس بتانے کے لیے بھی قرآن نہیں آیا ہے، یعنی آپ دنیا کو آباد کریں، آخرت کو آپ برباد کریں، دنیا کو آپ ترجیح دے دیں، آخرت کو آپ چھوڑ دیں، نہیں، نہ دنیا کی خاطر آخرت کو آپ چھوڑ سکتے ہیں، نہ آخرت کی خاطر دنیا کو آپ چھوڑ سکتے ہیں، جس طرح سے قرآن نے آخرت کو مورد توجہ قرار دیا ہے، اسی طرح سے دنیا کی زندگی کو بھی قرآن نے مورد توجہ قرار دیا ہے، چونکہ دنیا کی زندگی کے بغیر آخرت کی زندگی نہیں سنور سکتی ہے، دنیا کی زندگی بالآخرہ آخرت کی زندگی کے لیے ایک مقدمہ ہے، ایک راستہ ہے، ایک وسیلہ ہے، آخرت کی زندگی کو سنوارنے کے لیے دنیا کی زندگی آپ نے گزارنی ہے، تو دنیا کی زندگی بھی آپ اس طرح سے گزار سکتے ہیں جس کے نتیجے میں
دنیا کی یہ زندگی بھی سعادت مند ہو سکتی ہے اور آخرت بھی سعادت مند ہو سکتی ہے. آپ دنیا کو بھی حاصل کر سکتے ہیں، آخرت کو بھی حاصل کر سکتے ہیں، بعد مادی اور معنوی دونوں میں آپ آگے بڑھ سکتے ہیں، ترقی کر سکتے ہیں. بنابراین قرآن اس جہت سے بھی، دنیا اور آخرت اس جہت سے بھی قرآن جو ہے کتاب جامع ہے. یہ ایک خصوصیت، دوسری خصوصیت قرآن کتاب لاریک ہے، قرآن کتاب لاریک ہے، اس میں کوئی ریک نہیں ہے، کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، لاریک کتاب ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی ریب نہیں ہے، جس میں کوئی عیب نہیں ہے، چونکہ یہ لا ریب خدا کی طرف سے ہے، لا عیب خدا کی طرف سے ہے، لا نقص خدا کی طرف سے ہے. لذا یہ کتاب بھی لا ریب ہونا چاہیے، یہ کتاب بھی لا عیب ہونا چاہیے. اور خدا یہ لا ریب اس کتاب لا ریب کو نازل کر کے انسانوں کو بھی خدا ایک موجود لا ریب دیکھنا اور بنانا چاہتا ہے. اگر آپ قرآن کے ساتھ چلے تو آپ میں بھی جو کمزوریاں ہیں وہ بھی برطرف ہو سکتی ہے، آپ میں بھی جو عیوب ہیں وہ بھی برطرف ہو سکتے ہیں. گناہ کے ذریعے، گناہ کے ذریعے بعد مادی کو ترجیح دینے کی وجہ سے انسان کی زندگی میں جو دبے واقعی پڑ سکتے ہیں، جو داغ انسان کی زندگی میں آ سکتا ہے، جو کمیاں انسان کی زندگی میں رہ سکتی ہے، جس کے نتیجے میں انسان ایک انسان مایوب میں تبدیل ہو جائے، گناہوں کی وجہ سے، خطاؤں کی وجہ سے، غلطیوں کی وجہ سے، سرپیچی کی وجہ سے انسان ممکن ہے ایک موجود مایوب میں تبدیل ہو جائے، موجود ایبدار میں تبدیل ہو جائے، موجود ناقص میں تب. لیکن اگر آپ قرآن کے ساتھ دے دیں تو قرآن چونکہ خود لاریب ہے آپ بھی لاریب ہو سکتے ہیں، چونکہ قرآن لائب ہے آپ بھی لائب ہو سکتے ہیں، اور چونکہ قرآن پاک ہے آپ بھی پاک ہو سکتے ہیں. بنابراین دنیا میں کوئی ایسی کتاب آپ کو نہیں ملے گی جو لاریب ہو، جو لائب ہو، اس میں کوئی نقص نہ ہو. اور اس کتاب کے ساتھ دینے کی وجہ سے آپ میں جو نقائص ہے وہ ختم ہو جائے، آپ میں جو عیوب ہے وہ ختم ہو جائے. نہیں، یہ فقط قرآن کی خصوصیت ہے، خود بھی لاریب ہے، لاریب کی طرف سے ہے، اور انسان کو بھی لاریب بنا کر انسان کو لاریب خدا سے ملانے والی کتاب قرآن ہے. تیسری خصوصیت، قرآن وہ کتاب ہے جو حق ہے. دیکھیں، حق کے مقابل میں باطل ہے، دو چیزیں ہیں ٹوٹل دنیا میں، یا حق ہے یا باطل ہے، تیسری چیز نہیں، حق و باطل. خدا حق ہے، حق فقط خدا ہے، اور ہر وہ چیز جو خدا کی طرف سے ہو، خدا سے منسوب ہو، وہ بھی حق ہے. جو خدا کے مقابل میں آئے وہ باطل ہے، جو خدا کے سامنے کھڑا ہو جائے مد مقابل میں وہ باطل ہے. قرآن چونکہ خدا کی طرف سے ہے، لذا قرآن کتاب حق ہے، قرآن کی باتیں حق ہے، قرآن کے قصے حق ہے، قرآن کے کلمات حق ہے، قرآن کی ہدایتیں نصیحتیں حق ہے، تعلیمات قرآنی حق ہے، ہدایت قرآنی حق ہے، باطل نہیں ہے. لا یأتیہ الباطل، باطل کے لیے اصلاً گنجائش نہیں ہے کہ وہ قرآن میں داخل ہو جائے، قرآن میں داخل ہو سکے. لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، کہیں سے بھی، نہ آگے سے نہ پیچھے، کہیں سے بھی. سراسر قرآن حق ہے چونکہ کلام خدا ہے، اور خدا حق ہے، متکلم حق ہے، تو اس کا کلام بھی حق ہے. اور جس پر یہ کلام اثر کرتا ہے، جس پر یہ کلام اثر چھوڑتا ہے انسانوں پر، وہ انسان بھی حق ہونا چاہیے، مجسمہ حق ہونا چاہیے، انسان کی سوچ حق ہونا چاہیے، انسان کا قول حق ہونا چاہیے، انسان کا عمل حق ہونا چاہیے، انسان کا وجود حق ہونا چاہیے، انسان ایک موجود حق میں تبدیل ہونا چاہیے.
لیکن اگر آپ قرآن کو چھوڑ دیں، تعلیمات قرآنی کو آپ چھوڑ دیں، تو آپ کی زندگی میں باطل راہ پیدا کر سکتا ہے، آپ کی زندگی میں باطل آ سکتا ہے، آپ کے رہن سہن میں باطل وارد ہو سکتا ہے، آپ کی فردی زندگی میں باطل داخل ہو سکتا ہے، آپ کی اجتماعی گھریلو زندگی میں باطل داخل ہو سکتا ہے، کیونکہ اس وقت آپ کا تعلق شیطان سے ہوگا، شیطان خدا کے مقابل میں ہے، ہر وہ شخص ہر وہ شے جو مد مقابل خدا قرار پائے وہ باطل ہے. بنابراین اگر آپ کا رشتہ قرآن سے ٹوٹ جائے، اگر آپ کا رشتہ قرآن سے ختم ہو جائے، تو اس وقت آپ بھی باطل ہو سکتے ہیں، آپ کی زندگی بھی ایک باطل زندگی میں تبدیل ہو سکتی ہے. چوتھی خصوصیت، قرآن وہ کتاب ہے جو جہانی ہے، جو جہانی ہے، ایک قوم کے لیے، ایک قبیلے کے لیے، ایک محلے کے لیے، ایک معاشرے کے لیے، ایک پارٹی کے لیے، ایک ملک کے لیے نہیں ہے. اس میں اصل بارڈر نہیں ہے، جغرافیہ اس کے لیے نہیں ہے، جہانی ہے، سب کے لیے، پوری دنیا کے لیے، پوری کائنات کے لیے ہے. قرآن پوری دنیا کے لیے ہے، اس میں نہ رنگ بارڈر ہے، نہ کلچر بارڈر ہے، نہ قوم قبیلہ بارڈر ہے، نہ حسب و نسب بارڈر ہے، نہ زبان بارڈر ہے، کوئی بارڈر نہیں ہے یہاں پر. ان ہوا الا ذکر للعالمین، قرآن اگر ذکر ہے، ہدایت ہے، یاد آوری ہے، تو سب کے لیے ہے، سب کے لیے. انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق، للناس سب کے لیے، جہانی ہے. اور جہانی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک خصوصیت، قرآن ابدی ہے، جاوید ہے، قیامت تک کے لیے ہے، چونکہ پیغمبر کی رسالت قیامت تک کے لیے ہے. جو دین پیغمبر لے کے آئے تھے، جو دین پیغمبر لے کے آئے ہیں، وہ دین بھی ابدی ہے. لذا قرآن بھی، تعلیمات قرآنی بھی قیامت کے لیے ہے. یجری کما تجری الشمس والقمر، یجری کما یجری اللیل والنہار، جس طرح سے دن اور رات اور دن جاری ہے، جب سے ہے قیامت کا سلسلہ رہے گا، سورج اور چاند کا یہ سلسلہ جب سے ہے قیامت تک رہے گا. اسی طرح سے تعلیمات قرآنی بھی، احکامات قرآنی بھی، ہدایت قرآنی بھی، قرآن بھی یجری، یجری یہ سلسلہ جاری رہے گا. وقتی طور پر نہیں آئے، 100 سال کے نہیں آئے، 200 سال کے نہیں آئے، 300, 500, 1000 سال کے نہیں آئے، بلکہ رہتی دنیا تک کے لیے قرآن آیا ہے. جہانی ہے قرآن، ابدی ہے، سب کے لیے ہے. ایسے میں آپ بھی اگر ایک عالمی انسان میں تبدیل ہونا آپ چاہے، اس فردی چار دیواری سے نکل کر ایک جہانی موجود میں اگر آپ تبدیل ہونا چاہے، قطرے سے نکل کر اگر ایک دریا میں، سمندر میں اگر آپ تبدیل ہونا چاہتے ہیں، قطرہ دنیا کو سیراب نہیں کر سکتا ہے، گلاس کا پانی پوری دنیا کو سیراب نہیں کر سکتا ہے، پوری دنیا کو سیراب کرنے کے لیے دریا چاہیے، سمندر چاہیے. اگر آپ قطرے کے پانی سے نکل کر، قطرے سے نکل کر، گلاس سے نکل کر، تالاب سے نکل کر، اگر آپ پوری دنیا کو اپنے وجود سے، اپنے وجود سے، اپنی برکت سے، اپنی سخاوت سے، اپنی کرامت سے، اپنی ہدایت سے، اپنی تعلیمات سے، اپنی ظرفیت سے، اگر آپ پوری دنیا کو، پوری دنیا کو سیراب اگر آپ کرانا چاہتے ہیں، تو چونکہ قرآن جہانی ہے، آپ کو بھی جہانی ہونا پڑے گا. موجود جہانی میں سمندر میں تبدیل ہونا پڑے گا، دریا میں تبدیل ہونا پڑے گا. آپ اس مادی چار دیواری کے اندر آپ بند نہیں ہیں، لسان زبان کی اس چار دیواری میں آپ کو بند نہیں ہونا چاہیے، قوم قبیلہ کی اس چار دیواری میں آپ کو بند نہیں ہونا چاہیے، حسب و نسب کی اس چار دیواری میں بند نہیں ہونا چاہیے، محلے اور خاندان کی اس چار دیواری میں آپ کو بند نہیں ہونا چاہیے. آپ بعد مادی سے نکل کر اگر بعد معنوی کی طرف اگر آپ آئیں، بعد زبانی سے نکل کر اگر آپ نکل آئے، بعد رشتے، کیا نام ہے، لحاظات خاندانی سے، لحاظات معاشرتی سے، اس طرح کے جو لحاظات ہیں، لحاظ ہے
अगर आप निकल आए इस तरह की जो चार दीवारी है इस तरह इनसे अगर आप निकल आए हैं तो आप भी मौजूद जहानी हो सकते हैं, मौजूद जहानी में आप तब्दील हो सकते हैं। और बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जो जहानी हैं, उनका ताल्लुक पूरी दुनिया से है, पूरी इंसानियत के लिए इस तरह के लोग काम अंजाम देते हैं, खिदमत खर्च करने के लिए, पूरी इंसानियत को फायदा पहुंचाने के लिए इस तरह के अफराद मौजूद है। इसके मुकाबले में बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जो फकत अपनी फिक्र में होते हैं, जो फकत अपने घर की फिक्र में होते हैं, चार दीवारी की फिक्र में होते हैं। कुरान सब के लिए है, आपको भी सब के लिए बनाने के लिए कुरान आया है। आपकी सोच भी जहानी होना चाहिए, आपकी गुफ्तार भी जहानी होना चाहिए और आपकी रफ्तार भी जहानी होना चाहिए। बिना बड़े बोर्ड मादी में रहकर माफोक माता आप हो सकते हैं। इस चार दीवारी में रहकर, जमान की चार दीवारी, मकान की चार दीवारी में रहकर आप माफोक जमान और माफोक मकान भी आप हो सकते हैं। कुरान अगर जहानी है, कुरान अगर अबदी है, तो आप भी एक मौजूदा अबदी में तब्दील हो सकते हैं। अभी आप मसलन 60 साल के लिए तो आप नहीं आए हैं, 70 साल के लिए आप नहीं आए हैं, 80 साल जिंदगी करने के लिए आप नहीं आए हैं, मसलन करने 20 तुम के लिए आप नहीं है सिर्फ नहीं, बल्कि आप एक ऐसे मौजूद में तब्दील होना चाहिए जो हमेशा बाकी रहे। खुदा ने इंसान को खलक नहीं किया है कि वो एक कर्म में आए फिर खत्म हो जाए, नहीं, इंसान को अगर खुदा ने खलक किया है तो हमेशा जिंदा रहने के लिए, हमेशा बाकी रहने के लिए। लिजा हम शुहदा के बारे में क्या कहते हैं, शुहदा हमेशा जिंदा है, उलमा हमेशा जिंदा है, खिदमत खल करने वाले अफराद हमेशा जिंदा है, इनके लिए मौत नहीं है, इनके लिए वो नहीं है, यानी जमाने की चार दीवारी में बंद नहीं है। बहुत सारे अफराद आए हैं और गए हैं, अभी उनका उनके नामोशान तक भी इंसानी दुनिया में नहीं है, महव हो चुके हैं। अगर आप मौजूद जहानी बनना चाहते हैं, अगर आप मौजूद अबदी में तब्दील होना चाहते हैं, तो आए कुरान की बारगाह में आए। कुरान खुद इस तरह है, कुरान की तालीमात से बहरमंद होने वालों को कुरान इस तरह का मौजूद बनाना चाहता है और बनाने के लिए आया है। जाज़िरा कुरान, कुरान एक ऐसी किताब है जिसमें जाज़िबा बहुत ज्यादा है, कशिश बहुत ज्यादा है, मकनातीस जिस तरह से चीज़ों को अपनी तरफ खींचता है, जाज़िबा कुरान कुरान को अपनी तरफ खींचता है। कुरान का जो असर है, कुरान का जो असर है गहराई के एतबार से भी, गहराई के एतबार से भी, चौड़ाई के एतबार से भी और लंबाई के एतबार से भी वो गैर काबिल क़ियास है। हम दूसरी किताबों के साथ मुकायसा नहीं कर सकते हैं। यानी कुरान का जाज़िबा आप देखिए, जब कुरान किसी पर असर छोड़ता है तो ये असर जाकर दिलों तक पहुंचता है, इंसान के दिलों को कुरान मुखालिफ करता है, इंसान का दिल चेंज हो जाता है, इंसान का बातिन चेंज हो जाता है जाज़िबा कुरान। और जब कुरान असर करता है तो सिर्फ एक फर्द पर असर नहीं, दो फर्द पर असर नहीं, पूरी कायनात पर कुरान असर कर सकता है, और वो भी क़यामत तक के लिए, वो भी क़यामत तक के लिए है कुरान। बिनाबईन अभी आप देखें, ये जो सरसख्त पैगम्बर के जो दुश्मन थे, पहले पहले पैगम्बर थे खुदा की तरफ से नुमाइंदा बनकर पैगम्बर आए थे, एक पैगम्बर से एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पांच, इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता मुसलमान होना, मुसलमानों की तादाद में इजाफा होना, ये किस वजह से, ये जाज़िबा कुरान की वजह से। यानी सरसख्त दुश्मन भी जब कुरान सुनते थे तो लाजवाब होते थे। असरात कुरान, तासीरात कुरान, जाज़िबा कुरान के मुकाबले में, मुकाबले में वो लोग रोते थे, मुतासिर होते थे।
حتی یہ ایک الگ مفصل بحث میں میں اس میں وارد ہونا نہیں چاہتا، حتی وہ افراد جو پیغمبر سے کلام نہ سننے کی نیت سے آتے تھے، سران دشمنان سرسخت قرآن، سران قریش جو فصاحت اور بلاغت کی دنیا میں اپنی دنیا میں معنی رکھتے تھے، حتی وہ لوگ اس نیت سے بھی آتے تھے کہ ہم قرآن نہیں سنیں گے، پیغمبر سے نہیں سنیں گے، اس کے باوجود جب پیغمبر سے ان تک قرآن کی آواز جاتی تھی، قرآن کی آیات کی جب تلاوت ہوتی تھی، تو بے ساختہ ہو کر، بے اختیار ہو کر ان کی آنکھوں میں آنسو آتے تھے، بے اختیار ہو کر اعتراف کرتے تھے کہ یہ کس طرح کا کلام ہے، یہ کس طرح کا کلام ہے، نہ یہ کس طرح کا کلام ہو سکتا ہے، یہ انسانوں کا کلام نہیں ہے، انسان کے یہ کلام نہیں ہو سکتا ہے۔ تو دیکھیں جاذبہ قرآن، قرآن انسانوں کو اپنی طرف کھینچنے کے لیے آیا ہے، تو ایک سے بڑھ کر ابھی 1.5 ارب کے قریب، 2 ارب کے قریب مسلمان اس وقت جو موجود ہے، قرآن کی راہ میں جو رکاوٹیں ہیں، ہم خود رکاوٹ قرآن کی راہ میں، چونکہ قرآن اس وقت دنیا میں جو کتاب سب سے زیادہ مظلوم ہے، جو کتاب اس وقت سب سے زیادہ متروک ہے انسانی معاشرے میں، وہ خود قرآن ہے، اور متروک ہونے میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ ہم ہے۔ آپ خود دیکھیں آپ کے گھر میں، آپ کی زندگی میں قرآن کہاں تک ہے، قرآن کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا کہاں تک ہے؟ اگر یہ رکاوٹیں جو آپ کی وجہ سے ہیں، جو میری وجہ سے ہیں، اگر یہ رکاوٹیں نہ ہوتی تو قرآن کی طرف جس طرح سے 1.5 ارب مسلمان ابھی اس وقت ہے، پوری کائنات قرآن کے جاذبے سے متاثر ہو سکتی تھی۔ عالم بشریت، عالم انسان جاذبہ قرآن سے متاثر ہو کر قرآن کی بارگاہ میں آ سکتا تھا۔ بس جس طرح سے قرآن انسانوں کو کھینچنے کے لیے، انسانوں کے دلوں پر قبضہ کرنے کے لیے، انسانوں کی سوچ کو اپنے سے متاثر کرانے کے لیے آیا ہے، آپ بھی اپنے میں جاذبہ پیدا کریں۔ آپ بھی ایک انسان جاذب ہونا چاہیے، جالب ہونا چاہیے، پرکشش ہونا چاہیے، آپ اپنے میں یہ ذرفیت پیدا کریں، آپ اپنے میں یہ اہلیت پیدا کریں کہ آپ کو دیکھ کر خدا یاد آئے، آپ کو دیکھ کر دین یاد آئے، آپ کو دیکھ کر تعلیمات دینی کی طرف لوگ آئیں، آپ بھی جاذبہ میں، آپ بھی قوۂ جاذبہ میں تبدیل ہو جائے۔ چھٹی خصوصیت، ساتویں خصوصیت یہ ہے کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو اختلافات سے دور ہے، کتاب اختلاف اختلافی نہیں ہے، قرآن کتاب اختلافی نہیں ہے، قرآن کی جو تعلیمات ہے وہ اتحاد کی تعلیمات ہے، وحدت کی تعلیمات ہے، ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونے کی تعلیمات ہے، قرآن میں مشترکات بہت زیادہ ہے، قرآن جن چیزوں کی تعلیم دیتا ہے ان میں سے ہر چیز سبب بن سکتی ہے کہ اس پر آ کر انسان متحد ہو جائیں، ایک امت میں تبدیل ہو جائیں۔ افلا یتدبرون القرآن، افلا یتدبرون القرآن، کیا یہ لوگ قرآن میں غور فکر نہیں کرتے ہیں، نہیں دیکھتے ہیں کہ اگر ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، اگر یہ قرآن خدا کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس میں بہت سارے اختلافات پائے جاتے، کیونکہ قرآن میں اختلاف نہیں ہے، جب نہیں ہے تو یہ ایک خدا کی طرف سے ہے، ایک کی طرف سے ہے، اس خدا کی طرف سے ہے جو علیم ہے، اس خدا کی طرف سے ہے جو حکیم ہے، اس خدا کی طرف سے ہے جو مدبر ہے، اس خدا کی طرف سے ہے جو انسان شناس ہے، انسان ساز ہے، اس خدا کی طرف سے ہے جو ایک ہے۔ بنابراین قرآن میں اختلاف نہیں ہے، اور قرآن انسانی معاشرے میں جو موجود اختلاف اور اختلافات ہیں اس کو مٹانے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے آیا ہے۔
انسانوں کو یکجا متحد کرنے کے لیے، مختلف زبانوں کو ختم کر کے ایک زبان پیدا کرنے کے لیے، مختلف رنگوں کو ختم کر کے رنگ خدا معاشرے میں بتانے کے لیے، سمجھانے کے لیے قرآن آیا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں اختلافات سے بچنا چاہ رہے ہیں، اختلافات لسانی سے، اختلافات قومی سے، اختلافات قبیلی سے، اختلافات مختلف جہاد سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں، تو آئیں قرآن کی بارگاہ میں آئیں۔ قرآن قانون وحدت ہے، قرآن قانون اتحاد ہے۔ قرآن کی بارگاہ میں آپ آئیں تاکہ آپ کی زندگی بھی ایک وحدت کی زندگی، اتحاد کی زندگی میں تبدیل ہو سکے۔ آٹھویں خصوصیت، قرآن معجزہ ہے۔ قرآن معجزہ ہے، قرآن معجزہ ہے، یعنی اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا ہے۔ اس سلسلے بحث بہت زیادہ ہے، قرآن معجزہ ہے، نہ کل قرآن کے برابر انسان مقابلے میں کوئی کتاب لا سکتا ہے، نہ دس سورے کے برابر انسان، نہ دس سورے کے برابر انسان سورے لا سکتا ہے، نہ ایک سورے کے برابر انسان سورے لا سکتا ہے، نہیں لا سکتا۔ حتیٰ جن انس مل جائیں، ایک دوسرے کی حکومت کرے، اس کے باوجود انسان عاجز ہے، قرآن کی طرح سورہ قرآن کی طرح سورہ لانے میں انسان عاجز ہے، لانے سے انسان عاجز ہے۔ تو قرآن اگر معجزہ ہے تو انسان کو بھی قرآن ایک موجود اعجاز آمیز میں تبدیل کرنا چاہتا ہے، یعنی آپ بھی منفرد ہو سکتے ہیں، آپ بھی بے مثل ہو سکتے ہیں۔ جو الہی ہوتے ہیں، جب آپ خلیفہ خدا میں تبدیل ہو جائیں، جب آپ خلیفہ خدا بنیں، جب آپ مسجود ملائک بنیں، تو اس وقت آپ بھی ایک طرح کا معجزہ بن سکتے ہیں۔ آپ کی طرح بھی، آپ کی طرح بھی انسان کوئی نہیں پیدا کر سکتا، کوئی نہیں بنا سکتا، کوئی نہیں لا سکتا۔ سب مل کر بھی، جن انس مل کر بھی آپ کی طرح انسان نہیں بنا سکتے ہیں۔ قرآن جس طرح سے معجزہ ہے، لیس کمثلہ شیء ہے، اسی طرح سے اس قرآن کی تعلیمات پر اگر آپ عمل کریں، قرآنی بن جائے، قرآنی فضا میں اگر آپ آ کر معطر ہو جائیں، تو آپ بھی معجزہ بن سکتے ہیں، چلتا پھرتا ایک معجزے میں آپ تبدیل ہو سکتے ہیں۔ پوری دنیا مل جائے، پھر بھی آپ کی طرح انسان نہیں لا سکتے ہیں۔ اور آخری خصوصیت، خصوصیت بہت زیادہ ہے، خلاصہ میں عرض کر رہا ہوں۔ آخری خصوصیت، قرآن کتاب ہدایت ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے۔ بس دیکھیں قرآن کس کی طرف سے ہے؟ عرض کیا، قرآن خدا کی طرف سے۔ قرآن کی خصوصیات کیا ہے؟ یہ چند خصوصیات۔ اور تیسرا سوال، قرآن کیوں آیا ہے؟ قرآن انسانوں کی ہدایت کے لیے آیا ہے۔ بس قرآن کی کتاب ہدایت ہے، ہادی ہے۔ انشاءاللہ اس سلسلے میں آئندہ آنے والے جلسے میں کچھ نقاط آپ کو عرض کرتا ہوں۔ وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين